بسم الله الرحمن الرحيم. شخص اعتکاف کے اندر بیٹھا تھا, عبادت کر رہا تھا, رب کو راضی کر رہا تھا, اچانک حالات ایسے آ گئے کہ یہ تو مسجد سے نکلنا نہیں چاہتا تھا لیکن اس کو زبردستی مسجد سے نکال دیا, کسی نے اٹھا کے باہر پھینک دیا, یہ پولیس والوں کی جانب سے مقدمہ اس کے اوپر ہوا, کوئی وارنٹ جاری ہو گئے, سپاہی آئے اور اس کو زبردستی مسجد سے باہر کھینچ کے لے گئے, یہ کوئی ایسی صورت اس کے لیے بنی کہ زبردستی اس کو مسجد سے نکال دیا گیا. ان تمام حالات میں بھی اگر یہ مسجد سے باہر نکل گیا اس کا اعتکاف باقی نہیں رہے گا, اعتکاف فاسد ہو جائے گا. البتہ اعتکاف کے فاسد ہونے کی وجہ چونکہ اس کا اپنا اختیار نہیں ہے اس لیے اس کو گناہ تو نہیں ملے گا, لیکن اعتکاف کی قضا اس کے ذمے ہوگی. وہ قضا کتنی کرنی ہے, کتنے دنوں کی کرنی ہے, کس ترتیب سے کرنی ہے, اس کے لیے باقاعدہ ہمارے کلپ, ہماری ویڈیوز موجود ہیں, وہ آپ ہمارے چینل پر اعتکاف والی لسٹ کے اندر مکمل مسائل موجود ہوں گے, پوری ایک لسٹ ہوگی, ہر چیز اس کے اندر موجود ہوگی, آپ مکمل بیان ایک ہی لسٹ کے اندر آپ سن سکتے ہیں. اللہ رب العزت ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.